अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सर्व एक्सेल हर लम्हा पुरजोश और पाकिस्तान सुपर लीग का आगाज हो गया है। आज कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स का मैच था, यानी कि आज पीएसएल का पहला इंटरेस्टिंग मैच हुआ है। कल का मैच बहुत वन साइडेड था और बहुत आराम से लाहौर ने कल हैदराबाद को हराया, लेकिन आज के मैच की दास्तान कुछ और थी। अगर हम दिखा भी सकें कि आज के मैच की दास्तान क्या थी तो वो ये रही, कराची किंग ने बैटिंग का आगाज किया, मोइन अली ने कमाल कर दिया, 48 रन बनाए, सिर्फ 29 गेंदों का सहारा लिया, ओवरऑल 181 रन। वार्नर ने भी अच्छी इनिंग खेली, 22 गेंदों पे 35 रन, कप्तान है। 181 रन बनाए कराची किंग ने 7 विकेटों के नुकसान पर, लेकिन अच्छा टारगेट था। जब कोयटा ने बैटिंग का आगाज किया तो ऐसा लगा भाईजान पता नहीं क्या हो जाएगा और कोयटा ये मैच जीत जाएगा, क्योंकि पावर प्ले में 70 से ज्यादा रन बना डाले, कोई खिलाड़ी आउट नहीं था। शामिल ने कमाल किया, शामिल हुसैन बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज में थे, उन पे तनकीद भी हुई कि ये फला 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 पर्ची, ये वो इल्जाम, लेकिन शामिल ने आज अपनी पीएसएल की डेब्यू इनिंग्स खेली, 24 गेंदों पर 52 रन बनाए। शामिल हुसैन ने बड़ी जबरदस्त इनिंग्स खेली, लेकिन जब खिलाड़ियों के आउट होने का सिलसिला शुरू हुआ तो उसके बाद चरागों में रोशनी नहीं रही। हसन अली ने कमाल किया, 4 ओवर में सिर्फ 27 रन दिए और 4 खिलाड़ियों को आउट किया। बिल आखिर कराची किंग्स ने पहली फतह अपने नाम कर ली है और 14 रन से आज का मैच जीत लिया और कोयटा ग्लैडिएटर्स को हुई है शिकस्त। जनाब बासित भाई, जब ये 6 ओवर में 70-75 रन बन गए थे, कोई खिलाड़ी आउट नहीं हुआ था, तब आपको लग रहा था कि, और शामिल जब छाए हुए थे तो आपको लग रहा था कि गड़बड़ी ना हो जाए कहीं? 2 चीजें हुई हैं। हाँ, एक तो हमारी आदि भाई की दुआ कबूल हुई। क्या दुआ थी? इनका फोन आया मुझे कि आज कराची जीत जाएगा। मैंने जीत जाएगा, आप दुआ करें। मतलब अभी मैं जाके दुआ करता हूँ। अच्छा, वो तो दुआ, अच्छा, इनकी दुआओं में बहुत उन 11 लड़कों से क्रेडिट लेके आप इस 12वें लड़के को नहीं, ये वो आदमी है जिसने कल बोला था। देखिए, अच्छा, आप ये ना करें। ठीक है, चलो सही है। और दूसरा, कुछ लकी चार्म आज पहुंचे हुए थे कजाफी स्टेडियम में, उनकी वजह से बहुत सारे थे। आपका इशारा किस तरफ है? मतलब एक तो यहाँ पर है ना। अच्छा, दूसरा वहां पे कौन था? हमाद यूसुफ साहब थे। अच्छा, तो आज पहली दफा हमने उन्हें देखा। उन 11 लड़कों के अलावा सबका क्रेडिट है वो उनका, उन्होंने जिन्होंने जान मारी। सबसे ज्यादा क्रेडिट किसका है? हाँ, किसका है? वो कोयटा के जो बैट्समैन है ना, हसन नवाज साहब, प्लेयर ऑफ द मैच उन्हें देना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये क्रेडिट भी कराची किंग्स को नहीं है, यानी कि कराची किंग्स के अलावा सबका क्रेडिट है कि आज का मैच ये। और आप देखें, बाकी सब तो थे, साथ साथ हमारे सलमान इकबाल सर भी ग्राउंड में मौजूद थे। जी जी, तो कैसे नहीं जीता कराची किंग्स? सही, वही कुछ नहीं। तालियां बजाने इस बात में मेरा ख्याल है आदि भाई ने बड़ा जरूरी है। भाईजान क्या कहिएगा, ये कोयटा ग्लैडिएटर्स जरा बाद में घबरा गई, वरना स्टार्ट तो बड़ा अच्छा था और एक टाइम था जब रिक्वायर्ड रन रेट कम था और करंट रन रेट ज्यादा था कोयटा का, तो बहुत कंफर्टेबली उन्होंने मैच को, अपने हाथ में नहीं रहते लेकिन अपनी साइड पे कर लिया था, फिर मैच निकलता चला गया उनके हाथ से। मैं तो समझ रहा था 16-17 में मैच खत्म हो गया एक्चुअली। हाँ जी, 75 रन पावर प्ले में, कोई विकेट नहीं गिरी, 79 रन की पार्टनरशिप। मैच तो जीतना चाहिए था कोयटा को, अपनी गलतियों की वजह से मैच हारे हैं और क्रेडिट जाता है हसन अली को जिसने 4 विकेटें ली हैं। मोइन अली ने अपना एक्सपीरियंस दिखाया, 48 रन बड़े इंपॉर्टेंट बनाए हैं। वार्नर के रन हैं। फिर आप देखें कि स्टार्ट तो अच्छा नहीं था कराची का, सलमान अली आ गया, 7 बच्चा बहुत अच्छा खेला, 30 रन उसने बनाए हैं। एक छोटी छोटी पार्टनरशिप की वजह से एक फाइटिंग टोटल बना। देखिए, ये वाला टोटल तो हमारी लीग में चेज होना चाहिए। आप 75 कर गए हैं तो मैच लूज करके, मुझे समझ नहीं किस माइंडसेट के साथ बैटिंग हो रही थी। क्या आप 5वें नंबर पे आ रहे हैं, 19 रन बना रहे हैं 24 बॉलों पे, आपने कमबैक भी करना है। मॉडर्न डे क्रिकेट किस तरफ जा रही है, तो आपके मिड ऑर्डर बैट्समैन इस अप्रोच के साथ खेलेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। कोयटा ने एक अपॉर्चुनिटी अपने हाथ में ले ली थी, वो गवाही है आज। बिल्कुल 100%। पिछले साल को छोड़ के मुझे याद पड़ता है नजीब भाई कि कराची किंग्स की स्क्वाड सिलेक्शन पर ही राय बड़ी मुनकसिम होती थी कि अच्छा है, नहीं है, बहुत बुरा है। इस दफा मैंने रिलेटिवली यानी जो एक्सपर्ट्स की ओपिनियन सुनी तो खुलासा है कि बेहतर टीम है। आपकी भी राय है कि कराची टीम ने अच्छी टीम सेलेक्ट की है? मैं कहूंगा पिछले साल और इस साल दोनों में हमने बेहतर टीम सेलेक्ट, जो चैंपियन बनने के बाद से ना पिछले साल तक
کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کمی رہ جاتی تھی. لیکن پچھلے سال ایک تو آپ نے ٹیم اچھی سلیکٹ کی, پھر وارنر کی کپتانی, جو ہم آسٹریلین مائنڈ سیٹ کی بات کرتے ہیں نا, جو جیت کا سوچتا ہے, وہ چیز اس ٹیم میں آئی. اور پھر وہی سرپرائز جو ان لوگوں کو سب کو مل رہا ہے, مجھے بھی وہی مل رہا ہے کہ آپ پاور پلے میں 75 کے بعد پھر کیسے ہار جاتے ہیں. 7 سے 10 اوور میں آپ نے 5 سے بنائے ہیں, 5 کے رن ریٹ تھی, اور پھر اس کے بعد 11 سے 16 میں 5.1. پھر تو مطلب گیم آپ 5 سے 15 اوور میں آپ نے بہت ہی اپنا رن ریٹ ایک دم گرا دیا. کیا باسط بھائی کل والی پچ تھی نا, تو بعد میں 6 اوور کے بعد پچ خراب ہو گئی تھی. 6 اوور کے بعد اچھا بال بیٹ پہ آنا بند ہو گیا تھا, اس وجہ سے. یہ کرکٹ کے میدان میں یہ ہوا ہے, لیکن روسو صاحب بھی اور کراچی کو نہیں کریڈٹ ملے گا. کراچی کے علاوہ سب کا کریڈٹ ہے بھائی. باسط بھائی کا کہنا ہے جو عادی بھائی, اماد یوسف, وہ سکلین مشتاق احمد, لیکن کراچی پچ تک کو بے جان پچ کو کریڈٹ دیتے ہیں. 11 لڑکوں کو کریڈٹ دیتے ہیں. کا نام کون سے آ گیا؟ نہیں مطلب جس میں نے کہا آپ کو میں 3 دفعہ اور پوچھوں گا, آپ اور نام لے لیں گے سب. یہ تو ہوا ہے, نہیں یہ تو ہوا ہے گراؤنڈ میں آج کے میچ کی خبر ہے. لیکن کرکٹ کے میدان کے علاوہ بھی کرکٹ کے میدان سے ریلیٹڈ بہت خبریں جنم لے رہی ہے. ہوا یہ کہ کل پی ایس ایل کی اوپننگ سیریمنی تھی, پنجاب میں ہو رہی تھی, ظاہر لاہور میں ہو رہی تھی. تو صوبے کی چیف ایگزیکٹو ہے مریم نواز صاحبہ, وہ بھی وہاں پر مدعو تھی. اگرچہ میرا خیال ہے کہ جو کامنٹیٹر محترمہ تھی, کسی پاکستانی کامنٹیٹر کو ہوسٹ کرنا چاہیے تھا پرٹیکولر ایونٹ. انہوں نے ایک ہی سانس میں سی ایم صاحبہ کو اور چیئرمین پی سی بی کو ایسے بلایا جیسے چلو بھی آپ لوگ بھی آئے گئے تو لو لائن میں آ جاؤ, ٹھیک ہے. شاید ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا. تو میرا خیال, لیکن خیر کیپنگ دیٹ اسائڈ, اس دوران ایک عجیب و غریب کام ہوا. نسیم شاہ صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی, وہ اگر ٹویٹ دکھا بھی سکیں, جس کا خلاصہ یہ تھا کہ بھائی ان کو وائی از شی ٹریٹڈ لائک دا کوئین ایٹ لارڈس, ایک بالکل ہی شہزادیوں کی طرح کیا ان کو بھائی وہ کیا جا رہا ہے ٹریٹ. اس کی تھوڑی دیر بعد, تقریباً 12 سے 13 منٹ بعد, 10-25 میں یہ ٹویٹ آئی, اور 12-13 منٹ بعد یہی اسی اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ آئی, This account of Naseem was recently hacked. ابھی 10 منٹ پہلے ہیک ہوا تھا, but now recovered successfully. الحمدللہ. میرے بعد ایک اور آدمی مل گیا جس نے اتنی بری ایکٹنگ کی ہے. یار کیا ہو گیا. بہرحال یہ تو ہو گیا, لیکن ہم یہ تو کل کی بات ہے, تو ہم آج کیوں ڈسکس کر رہے ہیں اس کو, وہ اس سے ڈسکس کر رہے ہیں. پی سی بی نے اس پر شو کاز نوٹس ایشو کیا ہے نسیم شاہ صاحب کو, کہ یہ کیا معاملہ ہے. شو کاز نوٹس کا کیا کانٹینٹ ہے, یہی ہے کہ آپ کیا, کیونکہ وہ تو کہہ چکے ہیں کہ میں نے ٹویٹ نہیں کیا. ہاں, لیکن اس پہ ایکسپلینیشن مانگی جائے گی کیا ہوا. یہ جیسے آپ بھی حیران ہیں, ہم سب حیران ہیں کہ 10 منٹ میں سب کچھ کیسے ہو گیا. میں تو نہیں کہا کہ میں حیران ہوں یار, میں تو سوال کر رہا ہوں. تو وہ اس پر ظاہر ہے ان سے جو ڈیٹیل پوچھی جائے گی, اور شاید کسی کاروائی سے یوں بچ جائیں کہ وہ کہیں گے یار میں کہہ رہا ہوں کہ میری آفیشیل پوزیشن ہے کہ میں نے نہیں کیا. آپ کیسے ثابت کریں گے کچھ اور کہیں گے میں نے نہیں کیا. ریزن تو یہی دیں گے, لیکن آبویسلی وہ بھی اس پر ذرا ڈاؤٹ فل دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ڈیٹیل میں ان سے پوچھی جائیں گی, اور میرا خیال ہے ہونا بھی چاہیے, پوچھ تو ہونی چاہیے اس پہ کہ ہوا کیا ہے. ایگزیکٹلی. باسط بھائی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آفیشیلی کسی مسئلے کی زد میں نہ آئے نسیم شاہ صاحب, لیکن ادروائز آ جائیں. وارننگ تو مل جائے گی, اور اگلی دفعہ یہ غلطیاں نہیں ہوگی. اس سے پہلے بھی وہ غلطیاں کر چکے ہیں. وہ کیا, وہی ٹویٹر پہ ٹویٹ کرا اور پھر بعد میں ڈیلیٹ کریے. نسیم شاہ صاحب کے اکاؤنٹ سے ہوئی پہلے. اچھا وہ کیا تھی, مجھے واقعی یاد نہیں. چلیں اس کو مٹی پائیں. وہی ہے, لیکن یہی ریزن دیا تھا, مینیجر نے کر دی, مجھے پتا نہیں چلا. مینیجر کیسے کر لیکن سکتا ہے, آپ مینیجر کیسے کر سکتے نہیں, سیلیبریٹیز کے اکاؤنٹ مینیجرز ہینڈل کرتے ہیں نا. آئیڈیلی ان کو ٹویٹ نہیں کرنا چاہیے سیلیبریٹی کے پیچھے بغیر, لیکن ساری ٹیموں کے ہوتے ہیں, ہمارے بھی رہے ہیں. وہ کوئی بھی چیز پوسٹ کرنے سے پہلے پوچھتے ہیں, صحیح ہے کہ یہ ہم کرنے لگے ہیں, آپ ایگری کرتے ہیں کیا اس نے. صحیح بات, ٹھیک ہے نا, ایسے یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے. میرے خیال سے پاکستان کرکٹ بورڈ کو میری نظر میں ایکشن لینا چاہیے. یہ تیسری بار ہوا ہے. کیا ایکشن ہونا چاہیے, وارننگ ہونی چاہیے, اس کے علاوہ کچھ ہونا چاہیے. وارننگ میں کیا ہوگا, اس سے اچھا نہ لیں پھر. اچھا اگر وارننگ ہی دینی ہے تو 3 بار 2 بار پہلے بھی تو کیا کریں پھر. میرے خیال سے ٹریٹ ملنی چاہیے. ہاں, بولے سب کو بریانی کھلاؤ. یہ کوئی کیا بات ہے. سینٹر کانٹریکٹڈ پلیئر ہے نا, تو لا اس کو نہیں کرنا چاہیے, اور میرا خیال ہے کہ فائن ہوگا اس کو. اچھا, اور آپ خیال میں ہوگا تو صحیح ہوگا, ہونا چاہیے 100% ہونا. اگر آپ نے آنے والے ٹائم پہ یہ چیزیں روکنی ہے تو یہ کرنا پڑے گا, نہیں تو پھر جانے دیں, کوئی بات نہیں. اچھا اور وسیم بھائی, میرے خیال سے نسیم شاہ کا جو پاسورڈ ہے نا وہ بڑا ایزی ہے, ان کو چینج کرنا چاہیے. ابھی انہوں نے رکھا ہوا ہے ہیلو کٹی 1 2 3. اچھا, آپ نے ٹرائی کیا, آپ نے تو ٹویٹ نہیں کیا تھا. نہیں, میں کرنے والا تھا, میں نے یہ والا دیکھ لیا, چھوڑ دیا. دوسرا والا میں نے کیا. اچھا, ہیک ہو گیا تھا. اچھا, ہمارے ساتھ بڑے زبردست مہمان موجود, ان سے پوچھتے ہیں ان کے اکاؤنٹ کوئی مینیجر ہینڈل کرتے ہیں یا کیا معاملہ ہے. 2 مہمان ہیں, ایک تو خاص مہمان ہے, اور اللہ نہ کرے میں دوسرے کو بالکل عام مہمان نہیں کہہ رہا, یعنی کہ وہ ظاہر انہوں نے روپ دھارا ہوا ہے, لیکن ہمارے بڑے ہر دل عزیز ہیں, اور میرا بڑا احترام ان کے دلوں میں, اینڈ بڑی محبت ان سے. جواد بھائی کے لیے, جواد احمد صاحب کے لیے سر
कैसे बॉस? अगर यही सवाल करने हैं तो मैं ये शो कर मैंने कभी आपसे सवाल किया ही नहीं ये कोई तरीका नहीं है। मैं पॉलिटिकल पार्टी का लीडर हूँ। आप हैं बिल्कुल। मुझे लोग पसंद करते हैं। अभी तो बात शुरू नहीं हुई ना, अभी प्रोग्राम शुरू नहीं हुआ। अभी आपसे बात, अभी मैं आपसे फरमाइश करूं तो आप सुनाएगा? अभी तो मैं पाकिस्तान का कार्ल मार्क्स हूँ यार। कौन हो? मैं पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी का। आपकी हिम्मत कैसे हुई सवाल पूछने? मैंने आपसे मैंने पूछा ही नहीं कोई सवाल। अगर आपने यही करना मैं जा रहा हूँ। अच्छा नहीं सर, अब आप मेहमान है मेरे। आप कौन है आपकी रिसर्च टीम में? सर आज भाई तालियां हो जाएंगे, नाराज ना हो जाए कहीं। क्या आप सर बैठे? सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत में मैं आया हूँ, यकीन करो। सर मुझे जवाब मेरी बात तो सुनने में मेहमान का दारो। मुझे तो आपसे सिर्फ एक गिला है, इसके अलावा कोई गिला नहीं है। कौन सा गिला? एक आप ऐसा तराना छोड़ गए जिस रात हम डिप्रेस होते हैं कि ये क्या कर दिया, अरे ये क्या हो गया, उस रात आवाज आती है तुम जी तो ये क्यों किया आपने? हाँ ये सुना दें, आप ये सुना दें। सनम नहीं सर ये क्रिकेट टीम के लिए था ना, खिलाड़ियों के लिए था। और मुझे सनम सामने नजर आ गया। जब आपने ये बनाया था आपने सोचा था कि हम 750 मरतबा आ रहे हैं और हर मरतबा यही चलेगा? मतलब क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड पिछला यही था। अच्छा मैंने कहा कि ये गाना तो हमेशा चलेगा, ये आउटडेट नहीं हो सकता है गाना, कभी भी नहीं हो सकता। लेकिन सर मुझे बात बताइए, ये गाना बनाते हुए आपने बड़ा सोचा? बिल्कुल सोचा। पॉलिटिक्स ज्वाइन करते हुए नहीं सोचा? बस वसीम तुझे पता मेरी पार्टी का नाम क्या है? आप उसे इस तरह बात नहीं कर रहे थे, तू करके बात नहीं कर मेरा रहे। प्यार भी तो नहीं वो होगा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन मेरी पार्टी का नाम तो बता दे क्या है? सर बराबरी पार्टी नाम है आपकी? बराबरी पार्टी। थैंक यू, मैं भूल गया था। अच्छा मुझे मेहमान का अगर इजाजत दें अगर तो प्लीज प्लीज। थैंक यू सर, आप बड़े जबरदस्त हमारे आज के जो मेहमान हैं। आप में से कोई बात से डिसएग्री नहीं करेगा कि बेहतरीन एक्टर हैं, शानदार एक्टर हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आप सब उनके मद्दा हैं, मैं बड़ा मद्दा हूं और इसके साथ साथ बहुत जबरदस्त इंसान भी है। आदिल भाई बहुत ही एक आदिल भाई आज बड़े आजिज हैं वो, मतलब मैं ये कहूंगा कि नहीं, बहुत आजिज नाम नहीं है। मैंने नाम नहीं बताया उनका, ये उनकी सिफत बताई है मैंने। अच्छा। अब आप कह रहे हैं तो मैं नाम भी बताता हूँ। मंसूर साहब हमारे आज के मेहमान हैं। अरे मंसूर आया हुआ है? नहीं मंसूर जी वो लिखा हुआ है, मैं लिख के दिया हुआ है। जी जी वो नीचे वाला खवातीन होता है। इनका असल नाम से शायद आप लोग कम लोग वाकिफ हैं। उनका जो बाद में इन्होंने नाम अपनाया वो उनके काम की वजह से बहुत फेमस हो गया। अच्छा। असल में है मंसूर असलम खान नियाजी साहब, अल मारूफ समी भाई समी खान साहब हमारे साथ। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? सर बहुत ये मंसूर साहब है नसील मंसूर तू? नहीं सर ये क्या, मेरे मेहमान है आप। आखिरी बार ऐसा शौक मुझे तब लगा था जब मुझे पता लगा था कि नरगिस का नाम नरगिस नहीं है। क्या है उनका कुछ और नाम। अच्छा मुझे वाकई नहीं। अच्छा क्या पता उनका भी मंसूर हो। नहीं हो सकता उनका नाम है। आप वैसे के वैसे कैसे हैं, मतलब हमेशा से? सर बस गॉड गिफ्टेड मे बी जीन्स ऐसे हैं, माशाल्लाह क्या बात है। इसी वजह से। वसीम भाई को क्या पता, उन्होंने शलवार पहनी, उनको जीन्स का क्या पता? नहीं क्या किसी और चीज की बात कर रहे हैं क्या? अगर कपड़ों में बात आ गई है, अरे सर तो वहां से बात ही नहीं कर रहे। आपको एतराज ही नहीं किया किसी ने। अच्छा आपने अच्छा ही नीचे टी शर्ट और ऊपर शर्ट। मैं देखो सुरखा हूँ मैं मजदूर के लिए लड़ने वाला आदमी हूँ। सर ये अभी पूछा नहीं है मैंने एजेंडा, अभी तो बात ही नहीं हुई ना इस बारे में। अभी तो मेहमान से मैंने जरा बात कर। इंशाल्लाह मेरे अलावा अगर किसी का वोट होगा वो तेरा होगा। अच्छा ठीक है। ये वाकया कब का है? मैं हादसा कहने लगा था। ये नाम की तब्दीली वाला कितने साल नाम थे आप? बिल्कुल शुरू में आई थिंक जब पहली फिल्म सलाखे साइन की थी ना, हाँ। तो उसके अंदर ही जब फिल्म के टाइटल्स के बारे में बात हुई तो शहजाद रफीक साहब उसके डायरेक्टर थे, तो उन्होंने कहा कि यार नाम तुम्हारा मंसूर। मैंने कहा नहीं, नाम समी खान नाम में था, समी था, मंसूर को लोग मंजूर कहते थे, बहुत दोस्त चढ़ाते थे। तो मैंने कहा वो तो कंफ्यूजन भी एक नाम ही है कोई नहीं, लेकिन वो आपका नाम कोई तंग छेड़े जब ना हो फिर लोग ना हो आपको तो फिर हाँ अच्छा। तो फिर उस वाले से फिर समी खान का ऑप्शन आया, वही रख लिया। और शहजाद रफीक साहब ने इस जिद में फिल्म में मेरे कैरेक्टर का नाम मंसूर रख दिया। अरे अच्छा उस कैरेक्टर कहते नहीं तुम नहीं मानते, मैं कैरेक्टर का नाम मंसूर रख तो दिया। ओके तो इस तरह हुआ। तो ये उस वक्त आपकी एज होगी तकरीबन? आई थिंक 24। हाँ इंजीनियरिंग के फौरन बाद। तो आप है मंसूर असलम खान नियाजी। ये बिल्कुल आपकी वाली हरकत की, जैसे आपका नाम माइकल बदामी था। किसने बोला आपको यार? मेरा नाम पहले दिन से वसीम। गलत खबर है। किसने बताया आपको? यार सूट ही नहीं कहीं से कर रहा कि हर लम्हा पुरजोश कर रहा है माइकल वसीम। नहीं माइकल नहीं है वो नाम है मेरा, बिल्कुल ऐसा। तो मंसूर, ये तो बड़ा सुना है। तो मंसूर असलम खान नियाजी की
ہمارے پاکستان کے مشہور و معروف سیاستدان ہیں عمران احمد خان نیازی, بڑا رائمنگ میں رہے جی ایسا ہی ہے. ان کے بارے میں ابھی کیا اوپینین ہے جب نام نکلی ہے رائمنگ تو؟ یار آئی تھنک پولیٹیکلی تو میں بالکل پالیٹکس سے دور ہو چکا ہوں, لیکن جہاں تک کرکٹ کا آپ نے بھی سیاست سے لا تعلقی, میں لا تعلق ہے. جہاں تک کرکٹ کا اور تعلق یہ کب کی بات ہے؟ 9 مئی سے پہلے؟ کافی پہلے سے. اور جہاں تک کرکٹ کا تعلق ہے, آئی تھنک از اے بگ نیم. کرکٹ کے اندر بہت بڑی خدمات. وسیم, اگر میرے اپوننٹ کی بات ہونی ہے تو میں جا رہا ہوں. ارے آپ سے بیٹھو بات ہی نہیں یار کر اس لیے بلایا تو نے. بھائی جا کیوں نہیں رہے ہیں, جائیں. مہمانوں سے بات آپ کر کے رہے ہیں. اپوننٹ اوکے مطلب میری بھی سیاسی پارٹی ہے بھائی. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اور یہ سمی بھائی مطلب نیازی وہی والی کاسٹ ہے جو ہاں نیازی, میرا تعلق بھی میاں والی سے ہی ہے. میرے مائی پیرنٹس آر فرام عیسیٰ خیل. اوکے لیکن میرے والد صاحب لاہور شفٹ ہو گئے تھے ایجوکیشن کے جاب کی وجہ سے, تو پھر میری پیدائش بھی لاہور کی ہے اور جمپل وہیں سے. ہاں لیکن ابھی بھی روٹس, ابھی بھی خاندانی گھر کافی رشتے دار عیسیٰ خیل میں ہیں ابھی بھی. اوکے. اچھا آپ سمی بھائی کرکٹ کے بہت مداح ہیں, ہم نے دیکھا بھی آپ کو کرکٹ کھیلتے ہوئے. کیا ابھی ہم پی ایس ایل دیکھ رہے ہیں تو بڑا اچھا لگ رہا ہے, وہ خوشی ہوتی ہے پاکستان کا برانڈ. لیکن فرینکلی ہم اس کو ایکسپریس کریں نہ کریں, ذرا اچھا نہیں لگ رہا ہے اسٹیڈیم کو ذرا خالی خالی دیکھ کے نا. کیا اوپینین ہے آپ کا؟ دیکھیں پہلی بات تو آج میں کراچی کنگز کو مبارکباد پیش کروں گا, دے پلیڈ ریلی ویل اور آج کی فتح حاصل کی. ہاں جی, ہاں جی, کنگریٹس ٹو دیم. اور جہاں تک دیکھیں کرکٹ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ جب ایکٹر بھی پرفارم کر رہا ہوتا ہے نا, جب آس پاس لوگ سراہتے ہیں تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے. اسٹیڈیم میں جب لوگ تالیاں بجاتے ہیں نا, وہ وائب بھی الگ ہوتی ہے. اور سیکنڈلی اگر آپ دیکھیں بھی, میں دیکھ رہا تھا تو میں نے انفیکٹ وائف کو میں نے کہا کل سے میچ دیکھا, میں نے کہا مجھے عجیب لگ رہا ہے کہ لائک پلیئرز کا کلوز اپ بھی آ رہا ہے, پیچھے سب خالی کرسیاں نظر آ رہی ہیں. تو کچھ نہ کچھ آئی تھنک کراؤڈ کو الاؤ کر دینا چاہیے, کچھ ہونا چاہیے. یہ اب سے خواتین حضرات ہے نا, ہم سے تازہ ترین خبریں بھی شیئر کرتے رہتے ہیں. تھوڑی دیر پہلے کا 7-8 منٹ پہلے کا کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال صاحب کا ٹویٹ آپ کو دکھاتے ہیں جو کہ ہم تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کیا, اور اسی صورتحال کے حوالے سے کیا ہے. ایز فاؤنڈنگ ٹیم اونر who has been part of PSL since day one, it pains me to see empty stadiums. I request the Honorable Prime Minister Shehbaz Sharif to allow fans back into the stadium. PSL depends on public energy. So let the people be the part of the game again. Hope to see the stadiums back at its full capacity. پاکستان زندہ باد. تو یہ ہاں وسیم بھائی ابھی یہاں آنے سے پہلے بچوں سے ڈسکس میں اب بچے بڑے ہو نا, کرکٹ میں انٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہے, تو ان کی خواہش تھی کہ اس بار جا کے اسٹیڈیم میں میچ دیکھتے, اور ابھی ان کو بتایا کہ نہیں دیکھ سکتے, بٹ کوائٹ ڈس اپوائنٹڈ کہ کیوں نہیں دیکھ سکتے. اور ایسے بہت سارے لوگ ہیں, میرے اپنے گھر کی بھی داستان ہے میرے بیٹے. سو یہ میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, سلمان اقبال صاحب جو کہ کراچی کنگ کے اونرز ہیں, جو کہ کراچی کنگ تھوڑی دیر پہلے میچ جیتی بھی, انہوں نے کہا ہے کہ ایک فاؤنڈنگ ٹیم اونر کی حیثیت سے, ظاہر آپ جانتے ہیں بالکل جب ابتدا میں جب ٹیم خریدی گئی جس میں کراچی کنگز تھی, اس وقت کی سب سے مہنگی ٹیم, سب سے پہلا میڈیا پارٹنر ایئر وے تھا, پہلا جو بڑا میگا ایونٹ ہوا نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں تھا. تو کہتے ہیں فاؤنڈنگ ٹیم اونر کی حیثیت سے, جو کہ پہلے دن سے, آج تو 11 سال ہو گئے, لیکن پہلے دن سے پی ایس ایل کا حصہ رہا ہے. یہ دیکھ کے مجھے دکھ ہوتا ہے کہ اسٹیڈیمز کس طریقے سے خالی ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں عزت مآب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب سے کہ ایک بار پھر اسٹیڈیمز میں فینس کو الاؤ کیا جائے. پی ایس ایل کا سارا دار و مدار عوام کی انرجی پر ہے, عوام کے جوش و خروش پر ہے, اس لیے لوگوں کو ایک بار پھر اس گیم کا, اس کھیل کا حصہ ہونے کی اجازت دی جائے. میں اس بات کی امید کرتا ہوں کہ اسٹیڈیمز ایک بار پھر تماشائیوں سے بھرے ہوئے ہوں گے. پاکستان زندہ باد. آپ نے دیکھا تھوڑی دیر پہلے ان کی محسن نقوی صاحب جو کہ چیئرمین پی سی بی, ان سے ملاقات بھی ہوئی اسٹیڈیم میں ایک سرے جو کہ اس کے ہم نے مناظر بھی دیکھے. آپ ایگری کرتے ہیں اس اوپینین سے باسط بھائی؟ آپ کو 2-3 دن بعد عوام نظر آئے گی اسٹیڈیم میں انشاءاللہ. آپ کو کیا لگتا ہے کامران میں؟ کیا بالکل آنا چاہیے. دیکھیں وہاں پہ جو لوگ نظر آ رہے ہیں, کیا ان کے لیے صرف میچ دیکھنا ہے؟ جو فینس دیکھتے ہیں ٹی وی پہ یہ چیزیں دیکھیں گے, ان کا دل نہیں دکھے گا. ہم لوگوں کا دکھ رہا ہے, تو سب کو ایک جیسا ٹریٹ کرنا چاہیے. یا پھر آئے کوئی نہ اسٹیڈیم میں, نظر نہ آئے, سوائے ٹیم پلیئرز یا وہ مینجمنٹ ہے وہاں پہ جو ایلیٹ کلاس ہے وہ پہنچی ہوئی ہے, وہ ان کو ملا ہوا ایگزٹ دیکھ رہے ہیں. تو یہ میسج اچھا نہیں ہے. آئیڈیا نہیں ہے کہ سب کو ایک جیسا ٹریٹ کرے. بالکل. جب ہم کہہ رہے ہیں کہ سیزن 11 بگر اینڈ بیٹر دین ایور, 6 سے 8 ٹیمیں ہو گئی ہیں, تو نظر بھی آنا چاہیے. پارٹیسپیٹ نہ کرے, اس میں کراؤڈ نہ ہو, فینس نہ ہو اپنی فیوریٹ ٹیمز کو بیک کرنے کے لیے, تو پھر کیا مزہ ہے؟ مزہ تو تبھی بنے گا نا. تو اس کے آپٹکس بھی ایسے, اور آپ کا بھی یہی. دیکھیں میں تو اس حد تک کہتا ہوں کہ اگر آپ کو صرف وہ جو کنورسیشن آف انرجی, آپ کنورسیشن کے لیے کام کرنا چاہیے, کنزرو کریں انرجی کو. اگر اس کاؤنٹ پہ کام کر رہے ہیں تو کچھ میچز ڈے میں شفٹ کر دیں. وائی ناٹ پلے ان دی ڈے, تاکہ لوگ سبسیڈائز کر کے کچھ بھی کر کے کوئی سلسلہ ایسا بنائیں کہ, کیونکہ دیکھیں میموریز بنتی ہیں. مجھے آج بھی علماء یاد ہے کہ جب میرے بڑے بھی امریکہ سے آ رہے تھے, انگلینڈ پاکستان میں میچ کھیلا تھا قذافی اسٹیڈیم میں, تو مجھے یاد ہے اتنا شوق تھا کہ میں
स्टेडियम गया था, दूसरा भाई उन्हें डायरेक्ट एयरपोर्ट से स्टेडियम लेकर आया था मैच देखने के लिए। तो मेमोरीज बनती हैं वो उससे। ऐसा सही बात है। और वसीम भाई आपको पता है तालियां जो होती है ना बड़ी जरूरी होती हैं। एक बार जवाब सर भी स्टेडियम में आए थे परफॉर्म करने के लिए, लोगों ने इतनी तालियां बजाई, मैं लोगों को कह रहा आप लोग इतना पसंद करते हैं इतनी तालियां, वो कह रहे नहीं हम तालियां इसलिए बजा रहे हैं ताकि गाए नहीं। सही उल्टा वर्जन। ये किस तरह हम क्रिकेट की बात कर रहे हैं, मैच की बात कर रहे हैं। कॉन्सर्ट किया हुआ है, आप उनसे पूछो, मैंने कॉन्सर्ट किया हुआ है। इनके मेरा पहला कॉन्सर्ट इनके घर में एक इवेंट था उसमें किया। अरे सीरियस कह रहे, मजाक कर रहे हैं? जी सही कह रहे हैं। मेरी बहन की मंगनी थी, उस पे इन्होंने परफॉर्म किया था, मुझे अच्छी तरह याद है। अच्छा, ये कराची लाहौर कहाँ की बात है? लाहौर। और यकीन करें वो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा कॉन्सर्ट था। अच्छा, हालांकि उसके बाद रिश्ता थोड़ा सा खराब भी हुआ था, बड़ा टाइम लगा फिर सेटल करने में। इन्होंने पैसे कितने लिए थे? पैसे दिए थे इन्होंने। ये क्या बात कर रहे हैं? बात अगर पैसों पे आ गई है अरे तो आप ना नाराज आप बैठे। नहीं, नाराज नहीं हो रहा। मैं कह रहा हूँ 500-500 रुपए निकालो। नहीं, महफिल को 4 चांद लगाए थे इन्होंने। बहुत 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 एंजॉय किया था। और आप उनका मशवरा, आपका इनको मशवरा है कि मेहंदी सर मैं आपके मशवरा ले रहा हूँ, आपके लिए मशवरा ले रहा हूँ, इनको सियासत में कंटिन्यू करना चाहिए या सिर्फ अपने गले पर ही तवज्जो देनी चाहिए? आई थिंक जिस चीज से अल्लाह ने इन्हें इज्जत दी है उसको प्रायोरिटी पे रखना चाहिए। सही है। मेरा खाली ये मशवरा है। चला जाता हूँ। नहीं, ये आखिरी बात है। अच्छा, मैं एक मशवरा देने की इजाजत है यार। वो ये वसीम तुम नहीं दो। आप मैं नहीं दे रहा, ठीक है, नहीं दे रहा। कुछ करे ना करे, इनका ट्विटर हैक करा है। नहीं, मेरा मशवरा है कि आपका राइट है, आप जो भी करें। समी भाई ने सिर्फ ओपिनियन दिया, लेकिन आप कभी कभी गुस्सा कर जाते हैं, तो ये ना करें, बाकी अपनी ओपिनियन है कि गुस्सा नहीं करें। लीडर गुस्से वाला ही अच्छा लगता है। हाँ, लेकिन ये पोपले लीडर आ गए, अच्छे नहीं लगते। अच्छा ठीक है, ओके सर। अब ये है कि क्रिकेट की बात हो गई, सारा कुछ हो गया। समी भाई हमारे साथ है। समी भाई, सिलसिला है आपको ये जान के मेरा ख्याल है पता नहीं बहुत खुशी होगी या बहुत अफसोस होगा कि यहाँ पर 2 टीम्स हैं। एक टीम ये है, ठीक है जी, लेकिन आपके हिस्से में जो टीम आई है वो ये है। अब मैं जाऊं, अब मेरे उठ के जाने की बारी है। हाँ, ये बात है। हाँ, नहीं, आपके जाने का टाइम हो गया, लेकिन वहां नहीं, यहाँ आने का आपका, ताकि आप कल को मुकर ना जाए कि मेरा इस टीम से कोई ताल्लुक नहीं था। तो जिंदगी में अच्छे बुरे लम्हात आते रहते हैं। आप अगर यहाँ तशरीफ लाए, समी भाई जो है वो बाकायदा इस टीम का हिस्सा बनते हुए आप उधर चले। हाँ, मरकजी सीट दे दी है समी भाई को। तो यहाँ पर रोजाना, अरे क्या कर रहे हैं? कैप्टन हो गए, सीट झाड़ रहा हूं अपने प्लेयर के लिए। यार किस तरह ये टूट जाएगी, अभी 30 दिन और चलानी है ये कुर्सी में। हाँ, क्या कैसी बात कर, हर चीज की टेंशन लेनी है। दिन तोड़ेंगे क्योंकि मैट्रिक में पंखे टेढ़े करते थे हम लोग। आपसे तो मैंने पूछा भी नहीं है आपको। सर आपका हेड एंड शोल्डर है सिर्फ। भाई मुकाबला शुरू होने वाला है। कैप्टन हूँ, क्या कर रहे हैं? अच्छा, कल का जो मुकाबला हुआ था वो आपकी टीम जीती थी, अल्हम्दुलिल्लाह। इनके लिए तालियां बजाने एक दफा सही है भाई। अब आज का, पहले तो हम बढ़ते हैं दूसरे एपिसोड की पहली राउंड की जाने, तालियां बजा दे। अच्छा सर, पहला ये कि आप तीनों फैसला कर लें जी, कोई एक शेर आ जाए आपकी तरफ से। अच्छा, आप तीनों फैसला कर लें, अभी सुन तो लें, कोई एक शेर आ जाए आपकी तरफ से, ऑडियंस फैसला कर देगी किसका शेर अच्छा है। जिसने अच्छा शेर सुना है, सभी मैंने फोन निकाल लिया, google.com दबाया। नहीं, गूगल नहीं, अच्छा गूगल नहीं है, मैं खुद शेर पढ़ता हूँ, एक रखा है। अच्छा, गूगल नहीं कर रहा। कहाँ से आ रहे हो? सुना भी दिया। अच्छा, आप सुना दें, पहली बॉल नॉट आउट होती है ना, इनकी कार से कच्ची है। हमारे लिए कि कहाँ से आ रहे हो? हाँ, वाह वाह। कहाँ को जा रहे हो? अच्छा, ठीक। कहाँ से आ रहे हो? क्या कहना है? कहाँ को जा रहे हो? सही है। ये किसी भी शेर की दूसरे में ओ नहीं होता, हाली अगर मेरे शेर पे भी तनकीद कर रहे हो तो थैंक यू। अरे नहीं, मैं अपनी राय दे रहा हूँ खाली, लेकिन ये इस तरह होता नहीं है। क्या कर रहे हैं भाई आप? बासित भाई देखिए, ये ना बनाए, आपकी टीम का हिस्सा नजीब भाई हैं, आपकी टीम का हिस्सा शाहिद हाशमी साहब हैं। वो शाहिद हाशमी साहब जो है मलका रखते हैं। शाहिद भाई जब आए ना तब आप शेर शेर वाला, हम प्लेयर को देख के गेम का फॉर्मेट बदल दें, ऐसा तो नहीं हो सकता ना भाई। आपके पास भी टाइम है, आप अच्छा ढूंढ के ले आए। आप शेर नहीं सुने, हमने पॉइंट दिया है। नहीं तो आपको इतना क्यों यकीन है कि आप इतने बुरे शेर बनाएंगे कि लोग आपको हरा देंगे? शेर आते ही नहीं है भाई। तो ये साथ में आपकी 2 आटे की बोलियां रखी जानता हूं तो बोल रहा हूं, जानता हूं तो बोल रहा हूं। आप जुगतों का मुकाबला कर ले। फंस गया हूँ मैं बीच मंझार। अच्छा, फंस गया हूँ मैं बीच मंझार। क्या कहना है? गौरी करत गौरी करत। आप भाई गाने फिट नहीं कर सकते सर। अ शेर हैज टू बी अ शेर।
गाने में अगर गाने में तुम शेर को शेर नहीं मानते तो मैं बॉलीवुड चला दो फिर। अच्छा ठीक है, तो भाई पहला शेर यहाँ से आप लोग ऑफिशियल शेर कौन सुनाएगा? मैं चाह रहा हूँ कि हमारे जो मेन प्लेयर आए आज वो सुनाएं। उससे पहले आप अनऑफिशियली कोई शेर सुना के। मैं सुनाना चाहता हूँ ये जो तुम खाली माहौल गरमाने के लिए, अभी काफ से कच्ची है इनकी भी। हाँ, ये जो तुम मुझे 5,000 दे रहे हो ये कम नहीं है। सर ये मांगना नहीं है, शेर सुना रहे हैं। शेर है। अच्छा ये तो सच्चा वाक्य है। ये जो तुम मुझे 5,000 दे रहे हो ये कम नहीं है। हाँ, गौर से देखो ये वसीम बदामी है, कोई इंडिया का बम नहीं है। और किसी से कम नहीं यार। अच्छा ठीक है, खवातीन समी भाई के इरशाद कहें ना जरा इरशाद तुम्हें। हाँ, हमारा मेन डांसर शेर इरशाद। ये क्या कर रहे हैं? बुरी बात है। सॉरी, वो आपको अपने घर बुला रहे हैं कॉन्सर्ट के लिए, आप शेर नहीं सुन रहे। हाँ, तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो मैं जैसे चाहे लगाऊं बाजी। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो मैं जैसे चाहे लगाऊं बाजी। हाँ, अगर मैं जीता तो तुम हो मेरे, अगर मैं हारा तो मैं तुम्हारा। वाह, ओहो क्या खेलो प्यार की बाजी। वेरी गुड नियाजी। ये जिंदगी में पहली बार किसी न्याजी की तारीफ किया अपने। ये तो है, इनकी बनती है करना। वैसे आपका गांव वाला घर खाली है? हाँ, बचा वसीम चले पिकनिक पे। क्या ये क्या बात? भाई आप रोटियां पकड़ लेना, आप लोग कोल्ड ड्रिंक, मैं गाड़ी ले आऊंगा। अच्छा नहीं, मैं जलसा भी कर देंगे, छोटा पास नहीं हूँ सर। मैंने सभी भाई का शेर सुन लिया, अब यहाँ से कौन? बासित भाई सुनाएंगे? नहीं मैं गूगल। अच्छा मैं आपको 2 चांसेस दे सकता हूँ। नहीं सर, हमें पसंद आ जाए और बताएं। हमारे नजीब भाई के। नजीब भाई सुनाएंगे। इरशाद अब जो मिला है इस तरह नहीं कह रहे। इरशाद शाइस्तगी से कहते हैं, शाइस्ता अंदाज में कहें। हाँ जी, शाइस्ता लोधी इरशाद। शाइस्ता लोधी नहीं, शाइस्ता अंदाज में कहें। इरशाद। हाँ जी जी। दूर रहकर भी जो समाया है मेरी रूह में, दूर रहकर भी जो समाया है मेरी रूह में, पास वालों पर वो शख्स कितना असर रखता होगा। वसीम भाई पास वालों पे असर देख रहे हैं, कैसे सब उठे हैं? पास वालों का असर देखे। बात ये क्राउड अपना लाना चाहिए। मुझे सबसे अच्छा ये लगा कि ऑडियंस में से 3 लोग ताली बजा रहे थे। बासित भाई ने कहा बजाओ बजाओ, वो 3 भी रुक गए। क्या कह रहे ना मेरी रूम में पास आके मेरी रूम में क्या कहा तुमने? क्या असर नहीं? मुझे हर फैसले की तरफ जा रहे कहा है कि आप सियासत से पास आके पता नहीं मेरी जू में क्या है। रूम में सर, जू में नहीं कहा, रूम में कहा। ये कोई शेर है? अच्छा ठीक है, तो खवातीन आपने दोनों के, आपने ईमानदारी से फैसला करना है, तालियां बजा के बताना है। जिनके ख्याल में नजीब भाई ने अच्छा शेर सुना है वो तालियां बजा दें। वाह, ये अच्छी बात है। 19-20 लोगों ने बजाई, अच्छी बात। बहुत जोर से ताली बजी। और जिनके ख्याल में समी भाई ने ज्यादा अच्छा शेर सुना है वो थैंक यू यार भाईजान। यार भाई आप हर सिचुएशन में अपना गाना क्यों फिट कर रहे हैं? मुझे भाईजान शोएब मलिक को वापस बुलाएं। और यहाँ पे भी प्रोग्राम क्लोज डोर्स में होना चाहिए। यार कमाल है भाई, ऑडियंस के वैसे के मुताबिक पहला राउंड जीत लिया। इसकी तालियां बजा रहे हैं। क्या वसीम कर रहे हो तुम आज ग्लो। वसीम कर रहे हो तुम आज ग्लो। आप तो शोएब मलिक से भी हो स्लो। क्या कर रहे हैं? मैं गाना मिक्स कर गया। माय बैड। अच्छा कोई मसला नहीं, पहला ब्रेक नहीं ले रहे क्या? ले रहा हूँ। आपको जल्दी है ब्रेक की, क्या मसला है? अच्छा मुझे ये पहला राउंड हो गया, लेकिन कोई टेंशन की बात नहीं, आप लोग दूसरे राउंड में कम बैक कर सकते हैं। ये हम 10 सालों से सुन रहे हैं। यार अब आप हार रहे हैं, उसमें मेरा क्या कसूर है यार? यहाँ तो शायद भाई आ जाएंगे, मुझे कोई टेंशन नहीं। सही बात है। 4 आदमियों से खेलते ना वो। इतना हमें पता है, ये वाली गेम ना उनके अलावा कोई नहीं जीता। हाँ, एम्पायर भी जब फैसला इधर चला जाएगा ना, नहीं आपको इतना क्यों यकीन है? वो घर से ला रहा है क्राउड। एम्पायर भी मिले हुए ना, जो मर्जी हो जाए, एम्पायर भी मिला हुआ, जो मर्जी हो यार जाए। एम्पायर आप लोगों पे शक कर रहे हैं, आवाम पे शक कर रहे हैं। ये गेम जैसा भी, हम जितना मर्जी अच्छा शेर पढ़ ले, कोई भी आप जितना मर्जी अच्छा, बुरा आप पढ़ ले, एकदम अच्छा शेर आप पढ़ के तो जितना सुनाओ। ये जितना मर्जी बुरा पढ़ ले, जितना मर्जी बुरा सुना दे, जिताना इन्होंने इनको ही है। भाई सैड म्यूजिक लगा दो, रोना मत गया। क्या रो ही सकते हैं। इतना अच्छा नहीं, देखते हैं क्या होता है। अच्छा सनी भाई मैं कह रहा हूँ वो इतने उदास हो रहे हैं,
تو ایسا کریں یہ والا پوائنٹ ہم دے نہیں, آپ نے لے لیا سر. یار وسیم بیچارے تکلیف میں آ رہے ہاں ہیں, جیتو. سر یہ گانا نہیں سنا نا آپ نے, میں دوسرے راؤنڈ کی طرف بڑھا ہوں. سمی بھائی ان لوگوں کو تو پتا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک سوال ہے وہ لوگوں سے پوچھا, کوئی ہم نے تاکہ اچھا سیمپل آ جائے, 4.5 لاکھ لوگوں سے ہم نے سوال پوچھا, ہمیں 22 لوگوں نے جواب دیا, باقی سب نے ہم بزی ہیں, جواب نہیں دیا ہم نے. لیکن کیا 4,04,300 وہ راؤنڈ آف بتا دیا میں نے. تو لوگوں نے جو جوابات دیے ہیں, آپ لوگوں نے سب نے وہ جوابات گیس کرنے, جس کا جواب حقیقت سے قریب ہوگا وہ جیت جائے گا. ٹھیک ہے جی, بڑھتے ہم اپنے دوسرے راؤنڈ کی جانے. چلے بھائی, سوال ہم نے ذرا مختلف قسم کا پوچھا. اچھا, ہاں معصومانہ تھا. یعنی آپ سب نے سوچنا ہے کہ آپ ایک انسان نہیں ہے, نہیں مطلب مثال کے طور پہ موبائل فون ہے آپ, یعنی اگر ایک موبائل فون بولنا شروع کر دے, سوال دکھائیں, یعنی آپ یہ سوچیں کہ اگر میرا موبائل, ٹھیک ہے آپ ہر کسی کا بول سکتا, تو وہ کس خواہش کا اظہار کرتا, وہ کہتا مجھے ڈیش سے بچاؤ, اس ڈیش میں کیا آ سکتا ہے, ابھی ہنٹ دیتا ہوں لیکن ویسے کوئی تکا اگر ہے تو گہری سانسوں سے. کس سے؟ گہری سانسوں سے, یعنی یہاں رکھ رہے تھے سانس کی آواز آ رہی ہے. میں تم سے پیار کرتا ہوں, میں تم سے پیار کرتا ہوں. نہیں اتنا گہرا نہیں سوچ رہا ہمارا فون. اور کیا کوئی باسط بھائی؟ ریل سے بچاؤ, دیکھے یار انگلیوں سے کہ وہ سوائپ کیے جا رہے ہیں, اور کیا ہو سکتا تھا؟ وسیم میں تو گانا گاتا ہوں, سری بھی میرا گانا نہیں سنتے. سر آپ کے گانے سے سمی بھائی کیا خیال ہے آپ کا ویسے؟ کہتے ہیں مجھے بچوں سے بچاؤ. بچوں سے بچاؤ یار کیا دکھائیں, پہلا آپشن دکھائیں کیا ہے یہ, کہ پہلا جواب پورا دکھا دو, انہوں نے جواب ہی دے دیا, ہنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے بھائی. بیس ہے بچوں سے بچاؤ. This is what you call a real father with real feeling for their kids. یعنی پورے گیم میں پہلی بار بولے, اور آپ نے, آپ کے ذہن میں کیوں آیا جواب؟ ایک اور لفظ بھی آ رہا ہے, وہ میں کہنا نہیں چاہ رہا. وہ بھی بے سے آتا ہے. اچھا نہیں, اوپر ایک بتا دو, بیوی سے بچاؤ. بیوی, اچھا نہیں, لیکن صحیح پکڑا آپ نے. لیکن ہم نے یہ کب لکھا ہے کہ کسی مرد کا موبائل ہے, کسی خاتون کا موبائل بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں ہمارا پوائنٹ آف ویو ہے نا. اچھا اوکے, آپ اپنے, لیکن آپ کو یہ کیوں آیا کہ موبائل اگر بول سکتا ہے تو پہلی بات یہ کہتا ہے کہ مجھے بچوں سے بچاؤ؟ سر کیونکہ بچے ایک تو ٹیب دیکھتے ہیں, اور جیسے ہی فون دیکھیں, ٹیب نہیں تو فون دے دو اپنا, کچھ بھی مسئلہ فون دے دو, فون دے دو, فون دے دو, موبائل تو لگے ہوتے ہیں. پہلا جواب ان کا صحیح ہو گیا, 4 میں سے, اس میں تو کوئی آپ کو اعتراض نہیں. صحیح جواب یہ سمی بھائی والا. چلو اگلا کیا ہو سکتا ہے, اور کیا ہو سکتا ہے؟ منصور بھائی کا صحیح جواب. منصور بھائی کا صحیح جواب. اور کیا ہو سکتا ہے؟ بیوی سے بچاؤ. میں آپ نہیں, بیوی بچے سب ہو گیا, اب سب انسان سائڈ پہ کریں. دوسرا آپشن بے سے بتانا. نہیں, میں ہنٹ دیتا ہوں, اس کا جو پہلا لفظ ہے, دکھائیں میں پہلا لفظ کیا ہے, پہلا حرف کیا ہے, لفظ نہیں, اس لفظ کا پہلا حرف ہے سین. بہت آسان ہے. سیاست سے نہیں, سیلفی سے. ارے سیلفی سے بچانے کا کہہ رہا ہے فون. سیلفیاں لے کے بیڑا گرک کر دیا, تھک گیا فون کہ میں کتنی سیلفیاں لوں. سر آپ کی کتنی سیلفی لوں گی آپ کے فون میں؟ موبائل میں بیلنس نہیں ہوتا, میں جب بھی کرتا ہوں تو وہ کہتے ہیں آپ کا مطلب ہے 4,000 3,000. ویسے ہی بولتے ہیں. یہ 6 الگ الگ لوگ ہیں جن کی آواز ریکارڈ کرائے. نہیں, مجھے لگتا ہے میرے ادھر ہی لگا رہا ہے وہ. یہ ہوتا ہے. ویسے آپ تو یہ آڈیو اور ویڈیو میں بڑا کمانڈ رکھتے ہیں. آپ نے سنا یہ آواز ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایکچولی الگورتھم ریکارڈ کر لیتا ہے, پھر آڈیو خود ہی 5 یہاں سے آ رہا ہے, 1000 یہاں سے آ رہا ہے, اس کا آ رہا ہے, 6 اس کا آ رہا ہے. آپ کے فون میں سب سے زیادہ سیلفیز کس کی ہوں گی؟ میں بتا نہیں سکتا. کس کو پوچھ لیا؟ بائک کی تصویر. بائک کی. ٹھیک ہے, بتا تو دیا آپ نے. بائک سیلفی بناتی ہے. آپ سیلفی لیتے ہیں باسط بھائی؟ آپ نے کوئی شوقین نہیں ہے. میری تصویریں بچوں کی, میری والدہ. باسط بھائی آپ کو پتا ہے جب بھی سیلفی لیتے کیمرہ ادھر والا کھلا ہوتا ہے. تو پھر سیلفی کہاں ہوئی یار, تو بہت تصویر ہو گئی نا. ٹھیک ہے, بات نہیں یار. آپ سیلفی کے شوقین؟ سم ٹائم. جی, ایک جواب یہاں کے صحیح ہو گیا, ایک جواب یہاں کا صحیح ہو گیا. تیسرا دکھائیں میں, تیسرے کا پہلا آپشن کیا ہے, پہلا حرف کیا ہے؟ میم سے کیا ہو سکتا ہے؟ مریم نواز. نہیں, مریم نواز سے کیوں بچائیں گے فون کو؟ ابھی آپ 10 منٹ بعد کہیں گے میں ہیک ہو گیا تھا, اور میرے یہ بیان میرا نہیں تھا. میم سے مجھے لگا. ہاں, میم سے کیا ہو سکتا ہے؟ میمز بیچتے ہیں جو لوگ. نہیں, وہ بھی نہیں ہے. اور کیا ہوتا ہے مثال کے طور پہ؟ کچھ مثال, کچھ میں ہنٹ دیتا ہوں. چلو ہنٹ سے بہت آسان ہو جائے گا. ادھر منہ کر کے. ادھر منہ کر کے. اچھا بھائی, ادھر منہ کر کے بتا رہا ہوں. اس کا تعلق ہے یعنی کرائم سے. اس کا تعلق موبائل سنیچر سے بچاؤ میرے موبائل کو. یہ ہے نا, تو آپ کا موبائل 2 دفعہ چنا. کس شہر میں؟ کراچی. 2 مرتبہ. لاہور میں یہ چیز نہیں ہے بھائی, کراچی میں. بھائی جان 5. کیا بات کر رہے ہیں؟ ہاں, اب تو کوئی قریب آتا ہے ویسے ہی دے تو آپ. بھائی اتنے موبائلوں کا تو جیت گئے. 7 فون ہو چکے. 7 مرتبہ میں چھین چکا ہوں. یہ مذاق ہے. آپ کا 2 بار.
मेरा तो मोबाइल छीना, पहले सलाम किया, बासित भाई सलाम, पहचाना आपको? हाँ हाँ, अपना और कहा कि जरा मोबाइल दे दें। मैंने क्यों, उन्होंने गन निकाली, पता इसलिए। वसीम भाई आपको, और दूसरी बार पहचाना भी नहीं और दे दिया। वो तो पहले नहीं, उन्होंने कहा बासित भाई आपके फोन से सेल्फी चाहिए। वसीम भाई आपको पता है एक बार मेरा मोबाइल छीना तो उन्होंने मुझे पहचान लिया। उन्होंने कहा कि भाई, फिर वो गाड़ी में आके बैठ गए मेरे साथ, फिर हम गए चाय पीने के लिए। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो दोनों बाहर मुल्क पढ़ रहे हैं। ये स्टोरी मैंने सुनी हुई है। दोनों इंजीनियर, ये स्टोरी मैंने, हाँ इंजीनियर। ये आप साहिर भाई की कॉपी कर रहे हैं ना, साहिर भाई ने स्टोरी। अच्छा, उनके साथ भी बात किया, समी भाई ने भी सुनी हुई है स्टोरी। अच्छा, उनके साथ भी हो, मुझे नहीं पता। मैं अच्छा इत्तेफाक से और वैसी बात है, मैं आज जो भी हूँ हाँ, इस शहर की वजह से हूँ। सही। और अगर मुझे शहर को 15, 20, 25, 30 मोबाइल देने पड़ गए तो क्या हो गया भाई? क्या बात कर रहे हैं? ये तो साहिर भाई ने भी निकाला। मुझे तो ये हैरत है जो बासित भाई के पास आकर उन्होंने सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम जी, अर्ज किए कि मोबाइल दे दे। तो ये क्या लखनऊ के छीनने वाले थे? होगा सर, कोई बैकग्राउंड। हमें तो आती गालियां देते हो। वसीम भाई आपको, अल्लाह खैर करे, जो आपने बात बोल दी ना 20-25 मोबाइल। वसीम भाई आपको पता है एक बार मोबाइल छीनने वाले आए, उन्होंने मुझे यूं करे गन दिखाई। ओके, मैंने कहा तुम मुझे गन दिखाओगे तो माफ कर दूंगा, एटीट्यूड दिखाओगे माफ। ये भी सुना है मैंने। फिर शायर, ये भी शायर मैंने कहा यार, आप यार इत्तेफाक हो रहा है। अच्छा आप लोग, ये भी सनी भाई ने सुना हुआ, ये भी सुना हुआ है ना। मेरे पास भी एक दफा, सर आपका नहीं सुनना मुझे, मैंने सुना होगा आपने। अच्छा फिर क्या? मेरे पास भी एक दफा है छीनने वाले। मैंने कहा तुम्हारे पास तो गन ही नहीं, उसने कहा अल्लाह की कसम घर पे पड़ी है, मैंने दे दिया। क्यों दे दिया? मैंने कहा जब एक बंदा सच बोला, सच। अच्छा सच्चाई पे दे दिया। लेकिन वसीम भाई अगर आप चाहते हैं कि मोबाइल स्नैचिंग खत्म हो जाए, आप मुझे 300 इंजीनियर दे दें। ये बात भी सुनी यार, शायर में बहुत यार, आप हम साहिर भाई को बुला लेंगे, ये बातें सुननी है। अच्छा, पता नहीं मुझे क्या हो गया। आप शाइस्ता के भाई हो आप सर पर्सनल क्यों हो रहे हैं आप? नहीं, मैं हमारे मेहमान सोच रहे हैं मैं किधर आ गया हूँ। यार ये देखो, अदनान सिद्दीकी को इन्होंने लाहौर में बुलाया, हुमायूं सईद में को बुलाया, क्या हम में कांटे क्या? अच्छा सर, मुझे इनसे पूछे थे, सबसे ज्यादा तजुर्बेकार आदमी ये है मोबाइल के हवाले से, तो इसमें सबसे इंटरेस्ट, अल्लाह माफ कर, इंटरेस्टिंग नहीं, यानी सबसे ज्यादा सुनाने वाला वाकया कौन सा है 5 में से? अंदर वाली पॉकेट में नहीं ना इसमें सारे भूलने वाले, सुनाने वाला कोई जो आपको याद रह गया कि यार ये क्या हुआ है। मैं जॉगिंग पे जाता था, वहां छिन गया। ओके। तो एक बार ऑफिस के रास्ते में ट्रैफिक जैम में फंसा, वहां छिन गया। ओके। एक बार घर के पास से छिन गया। तो ये तो मतलब कराची में अनफॉर्चुनेटली स्ट्रीट क्राइम और ये तो है ना, इसको नुकसान नहीं है ना, ऑफिस वाले दे देते ना। अच्छा, और वैसे भी वसीम भाई मेरा अल्हम्दुलिल्लाह आज तक नहीं छीना, क्योंकि सारी कमाई हलाल की है, तो मेरा कभी ना। यार ये इसका मतलब क्या, 5 मरतबा छीना है, क्या मतलब है? अच्छा, मैं अपना अलग बात, ये तो साहिर भाई ने भी निकाला। बासित भाई के 2 गए। तो जवाब आपके सही हो गए। अगर इन्होंने एक जवाब और सही दिया तो ये मुकाबला ये जीत जाएंगे। क्यों भाई, बराबर हो जाएगा? नहीं, क्यों, अब तक 2 जवाब इन्होंने दो जवाब दिए। अगर एक और इन्होंने नहीं दिया तो ये जीत जाएंगे, वरना ब्रेक का तो नहीं कह रहे ना। अच्छा भाई, आखिरी दिखाएं भाई, आखिरी डब्बा, ये इसका पहला हर्फ क्या है? जे से शुरू हो रहा है। चीचावतनी। चीचावतनी से बचाओ। ये क्या बात हुई? चीखने से, चीखो पुकार। चीखो क्या हो गया? हाँ, अभी मैं हिंट दे दूंगा। क्या चोरी होने से? सर चोरी, सर ये हो गया ना, मोबाइल चोर से बचाओ, हो गया ना। समी भाई क्या हो सकता है? चे से चार्जिंग। अरे यार कमाल है, क्या सही है। हाँ वाह भाई वाह, बार बार चार्जिंग लगाते हैं। ये क्यों है आपके, यानी आप कम बोल रहे हो लेकिन इतना, और ये बोले चले आ रहे हो और एक बात भी ढंग की नहीं कर रहे। एक्चुअली इज एजुकेटेड ऑल्सो। बैकग्राउंड नहीं, एक्चुअली फोन की बैटरी भी कहती है, हमारे यहाँ रिवाज है कि पूरा 100% चार्ज करते हैं, और जब जरा कम हो दोबारा चार्जिंग पे लगाते हैं। आई थिंक 30 से 80 के बीच में इसको बैटरी को करते हैं। ये पब्लिक अवेयरनेस मैसेज भी दे दिया समी खान साहब ने आपको, दिस पब्लिक अवेयरनेस मैसेज वो ब्रॉट टू यू बाय। बराबर हो गया। तो बराबर हो गया, ये मुकाबला बराबर हो गया, बराबर हो गया ये मुकाबला। तो पहले राउंड का 1 पॉइंट आपको मिला, इनको 0 मिला। दूसरे का 1 पॉइंट आपको मिला। फैसला करवाना तो एक शेर और हो जाए। अरे भाई, मुझे तो कोई एतराज नहीं। उन्होंने भाई बात सुने, फिर हम उनकी तरह बोलते फिर चलते। नहीं जी, अब तक ये है, लेकिन अभी गेम बाकी है, देखते हैं कि क्या होता है। आप देख रहे हैं लम्हापुर जो, थोड़े से ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। खुश आमदेद कहते हैं आपके एक बार फिर। आप देख रहे हैं सर्फ एक्सेल हलमा पुरजोश, जहां पर जबरदस्त मुकाबला जारी है। आज के पॉइंट यहां के 2 हैं और यहां का 1 पॉइंट है। हम बढ़ते हैं अपने आज के चौथे गेम की तरफ। हाँ, तीसरा, लेकिन ठीक है भाई। अब इसमें यह है कि ये कसौटी है, ठीक है जी। लेकिन आज तक दुनिया की तारीख में जितने भी कसौटी के प्रोग्राम हुए हैं, वो चूंकि मुहज़्ज़िब प्रोग्राम थे, तो उसमें जो है वो इंसानों को पूछा जाता था। यहाँ जरूरी नहीं कोई इंसान का बच्चा ही, कोई और चीज हो सकती है, कोई और शय हो सकती है, किसी का भी बच्चा हो सकता है।
ہو سکتا ہے نہیں, مطلب یہ کہ کوئی نان لیونگ تھنگ بھی ہو سکتی ہے جو کسی کے اولاد نہ ہو, ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے پہچاننا ہے کہ وہ کیا چیز ہے کیا نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہنٹس آپ کو ایک ایک کر کے دیتے رہیں گے اور آپ نے پوچھنا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے, ٹھیک ہے جی. چلو بھائی دکھائیں بھائی, پہلی ہنٹ کیا ہے کہ یہ کیا ہے, بوجھو تو جانا پہلے. یہ ایک, چلو یہ تو کلیئر ہو گیا, چیز ہے یعنی انسان نہیں ہے, زندہ چیز نہیں ہے, زندہ نہیں ہے, لیونگ تھنگ نہیں ہے, کھانے والی بھی نہیں ہے. کیا کرنا یار چیز ہے, انسان نہیں ہے, بس یہ کرنا کیا ہے. چلو جی, مجھے نجیب بھائی کہہ رہے کرنا کیا ہے. ہر ویلکم ٹو دا شو. آپ نے یہ پوچھنا ہے کہ یہ کیا ہے, یہ ایک چیز ہے جو کہ آپ نے پوچھنی ہے. اگر یہی پوچھنا اچھا ہوا آپ کا موبائل چھینا, 5 مرتبہ اچھا ہے لیکن اچھا ہوا ہے. اور اچھا یہ تو شاید میں نے نہیں کہا, تو یہ آپ نے ایک چیز, یہ چیز ہے, ٹھیک ہے جی. اگلی ہنٹ دیتے ہیں آپ کو, پھر آپ آہستہ آہستہ پہنچے. دکھائیں بھائی اگلی, یہ ایسی چیز ہے جو کہ لوگ کھاتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ چاہیں تو تکے مارنا شروع کر سکتے, اس میں کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے. پھل سبزی ہے یا خود بنانی پڑتی ہے وہ ڈش ہے؟ سر آپ, اچھا مجھے آواز نہیں آ رہی, آپ مجھ سے سوال نہیں پوچھ سکتے. آپ چلے پوچھ لیں, لیکن کیا سوال بتائیں. میں کہہ رہا ہوں یہ جو چیز ہے لوگ کھاتے بھی ہیں, ہاں یہ کوئی پھل یا سبزی والی طرف ہے, خود بنائی جاتی ہے. یہ پھل بھی نہیں ہے اور یہ سبزی بھی نہیں ہے بھائی, ٹھیک ہے, لیکن لوگ کھا رہے ہیں. دھوکہ تو نہیں ہے یہ دھوکہ بھی نہیں ہے, یہ گالی بھی نہیں ہے جو لوگ کھا رہے ہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. اور کیا ہو سکتا ہے, یہ وقت, دماغ, وقت بھی نہیں کھا رہے, دماغ خراب نہیں, دماغ بھی نہیں کھا رہے. اور کیا ہو سکتا ہے, حساب, کیا حساب, حساب بھی نہیں کھا رہے, پیسے بھی نہیں ہے جو لوگ کھا رہے ہیں, ہوا بھی نہیں کھا رہے. ایمان سے دھوکہ کہا ہے یار, یہ قسم بھی نہیں ہے جو لوگ کھا رہے. یہ کیلا تو پھل یا سبزی میں سے کچھ ایک ہوگا نا بھائی, کیلا پھل ہوتا ہے. یہ تو شاعر بھائی نے بھی نہیں کہا تھا. اچھا اب آپ کو ذرا زندگی آسان کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے, یعنی ایک اور ہنٹ دیں تاکہ ان کی دماغ کے دریچے کھلے مزید. یہ ٹھنڈا ٹھنڈا ہے بہت. برف. باسم بھائی یہی تو بولا ہماری برف نہیں ہے, میں نہیں, غصہ بھی نہیں ہے. آئس کریم, گولا گنڈا. یہ کیسے ہو سکتا ہے, آئس کریم, یہ کیسے ہو سکتا ہے, صحیح ہے, ایگزیکٹلی صحیح کیسے. سر کیپٹن. ارے بھائی واہ, یہ لوگ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ابھی گیمز باقی ہیں, ایک اور گیم آپ لوگ, یار گولا گنڈا برف میں آپ لوگ قریب پہنچ گئے, تو گولا گنڈا میں آپ لوگ انتہائی قریب پہنچ گئے. گولے گنڈے کے لیے بہت ساری, مطلب ٹیم کے لیے بہت ساری تالیاں. باسط بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, باسط میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, نہیں آپ گئے گولا گنڈا بول دیا صحیح نے, تو صحیح ہے نا, مطلب جو باسط بھائی بولنا چاہ رہے ہیں آپ بولے. اچھا پھر نا, اوکے ٹھیک ہے. تو اب مقابلہ اور سیریس ہو گیا, یعنی کیا ہو گیا 3-1. آپ لوگ دوسری مسلسل, مجھے کہتے ہوئے اچھا نہیں لگ رہا لیکن عبرت ناک ہمیں پتا ہے. پتا ہوگا. اچھا آپ ہمیں نہ بتائیں, کلیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے بھائی, ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے چوتھے گیم کی طرف. چلو بھائی, اب ہم دوبارہ انسانوں کی طرف آ گئے. اب ہم چیزوں سے نکل کے دوبارہ انسانوں کی طرف آ گئے. کچھ اے آئی جنریٹڈ امیجز ہیں یا گبلی جو بھی کہہ لیں, وہ امیجز ہیں, اور آپ لوگوں نے پہنچنا ہے کہ کہاں تک یہ کون ہے, یہ کون صاحب ہے. یہ دس از گوئنگ ٹو بی ویری ایزی آئی تھنک. تو بس جیسے ہی آئے آپ لوگوں نے, بس جہاں سے پہلی آواز آ جائے, کنٹرول روم آپ نے میری مشکل آسان کرنی ہے کہ پہلے کون بتا رہا ہے, کیونکہ سب کہیں گے میں نے بتایا یہ میں یہاں کھڑا, نہیں یہاں سے آپ نظر آ رہے ہیں نا, تو آپ کو تاکہ شکوا نہ ہو. دکھائیں میں پہلی تصویر کے, یہ خلیل الرحمان. کیا بات ہے, ارے یار بہت زبردست. اچھا اتنی تیزی پہلے دکھا دیتے تو آج کا میچ جیت جاتے. اب ہار گئے تو تیزی, اور اس سے پہلے دکھائی تو موبائل بھی نہ چھنتے, کم از کم 5 تو نہ چھنتے کم از کم. تو یہ اتنا جلدی کیسے, یہ تو یہ بات یاد رکھے کہ 2 میں تیزی دکھائی ہے, ورنہ 7 ہوتے. کیا بات کر رہے ہیں. اچھا یعنی 2 تقریباً چھنے اور 5 باقاعدہ چھنے. جی یار کمال ہے ویسے یہ. ٹھیک ہے, میں مجھے ایک بات کی اجازت ہے, میں آپ سے خلیل بھائی کے بارے میں کوئی کامنٹ نہیں پوچھ رہا کہ کیسے, کچھ بھی نہیں. میں خالی آپ سے آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. میں نے ان کا انٹرویو دیکھا جس میں انہوں نے کہا کہ ایک اسکرپٹ, ایک ڈرامے کے دوران سمیع صاحب نے مجھ سے کہا, جو کہ کمیٹڈ نہیں تھا, لیکن انہوں نے کہا کہ میری یہ چیزیں پوری کریں ورنہ میں اس پروجیکٹ سے آؤٹ ہوں. نوئنگ یو, مجھے تو آپ بڑے ہی ایک, آپ نے, میں ان کا پوچھ ہی نہیں رہا, آپ نے وہ کہا کہ نہیں کہا. آپ کو لگتا ہے میں ایسا کہہ سکتا ہوں؟ مجھے اسے نہیں, مجھے نہیں لگتا. چلا اچھا نہیں, مجھے حیرانگی ہوئی کہ یار یہ سمیع بھائی تو, کیونکہ ہم بھی آپ کو اس پڑھاؤں کہ 8-10 مہینے بات کریں گے اور آپ مجھے پتہ نہیں کہیں گے. ہاں, ایک دفعہ ایک پروجیکٹ میں ایسا ہوا تھا کہ ایک ڈرامہ تھا جس کے اندر میں 100 ایپیسوڈز کیے تھے. اس کے بعد ڈرامے کے اندر کچھ ایشوز تھے, میں نے پروجیکٹ چھوڑ دیا تھا. ایک کسی وجہ سے میں چھوڑ دیا کہ میں نہیں کرنا چاہ رہا. خلیل صاحب کی وجہ سے میں دوبارہ سیٹ پہ گیا. پھر ایک انسیڈنٹ ہوا تو میں نے کہا خلیل بھائی
اس ماحول میں کام نہیں کرنا. سو آئی واکڈ اپ, لیکن میں شرطیں نہیں رکھی تھی کہ یہ کریں گے تو یہ ہوگا. ہاں چونکہ انہوں نے باقاعدہ بتایا کہ مجھے کہا کہ یہ چیزیں پوری کریں میری, ورنہ میں اس پروجیکٹ سے آؤٹ ہوں. بلکہ انہوں نے کہا کہ میں نے وہ میسج دیکھا سمی صاحب کا, جو کہ سمی صاحب نے کسی کو کیا تھا کہ میری یہ چیزیں مانے ورنہ میں آئی ایم آؤٹ آف دا پروجیکٹ. ایسا نہیں, میرا نہیں خیال. تو وہ ان کا واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہوگا جس نے میسج کیا. میں بڑا آج وہ شروع میں ٹویٹ دکھا رہے تھے, تو یہ بڑا آسان سا طریقہ ہے کہ لائک آپ کچھ بھی کہتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں ہیک ہو گیا تھا. دس از ناٹ دا وے. ایسا نہیں. بٹ یو نیور سیڈ اٹ. ٹھیک ہے, صحیح. اس کا مطلب ہے خلیل جھوٹا نکل آیا. سر یہ بری بات ہے سر, بڑے ہمارے ایسا نہیں. اچھا نہیں, میں بھی کئی دفعہ میں نے کچھ اور کہا, کچھ اور سمجھ, لیکن ایسا ڈائریکٹلی کبھی نہیں ہوا. صحیح, آپ نے نہیں. ٹھیک ہے بھائی, لیکن یہ پوائنٹ ہو گیا آپ کا. ایک اگلی تصویر دکھائیں کہ یہ ہاں بھائی محمد رانا. کیا بات ہے, کمال. آپ نے پہلے بولا آپ کے بچپن کے دوست ہیں ان کے ساتھ. ونس ہی واز ڈائریکٹنگ اے فلم, تو تب ان سے کام بہت کیا تھا, تو شروع میں کافی انٹریکشن. اس لیے آپ پہچان. میں بھی ان کا بڑا فین ہوں. ریسپیکٹبل سینئر, آئی ریسپیکٹ ہم. ہاں نو ڈاؤٹ. میں ان سے لاہور میں ملا تھا, میں نے کہا سر آئی ایم اے بگ فین. انہوں نے کہا تھینک یو. تو یہ بات آپ نے بتانا کیوں ضروری سمجھی ابھی؟ اچھا ایک اور بھی ایلیمنٹ ہے کہ جب ہم کالج میں تھے نا, تو ان کا اس وقت سینما کا ڈفرنٹ سینما تھا پاکستان میں. مجھے یاد ہے ان کی جو فلمیں آئی تھی دیوانے تیرے پیار کے, تو میں سینما جا کے کالج سے جا کے دیکھی تھی, تو اس وقت کے لائک ہیرو. صحیح تو ہیں وہ. ایک ایک ہو گیا. اگلی تصویر دکھائیں کہ یہ کون. ہاں جی, ندا یاسر. نہیں ندا یاسر نہیں ہے. ندا یاسر نہیں ہے نا ندا یاسر. کیا بہت مصطفیٰ اس کا تو نہیں ہو سکتے نا. وہ تو نہیں ہے, مطلب وہ جیسی بھی یہ ڈریسنگ تو نہیں کریں گے نا وہ. آپ نے اس طرح کا جیتو پاکستان دیکھ کے آپ نے کہا کچھ بھی یہ تو نہیں ہے نا, مطلب کیا. ہانیہ نہیں, ہانیہ بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں بندوں سے پہچانو. نہیں, بندوں سے کیسے پہچانیں گے بندے پہچاننے, بندے نہیں پہچاننے. کون کیا ہو سکتا ہے. اچھا یہ ان کے نام کے آخر میں علی آتا ہے. مایا علی. مایا علی بھی نہیں ہے. فضا علی ہے. یہ صحیح ہے آپ کا. یار 2-1 ہو گیا. کتنی دیر باقی, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی بھائی. کیا کہہ رہے ہیں؟ فون آ گیا. نہیں, آواز نہیں آ رہی, سوری. اچھا بھائی دکھائیں اگلی تصویر دکھائیں. 2-1. یار آپ کو پہچاننا چاہیے سمی بھائی. ان کے ساتھ ٹرانسفر سمی بھائی آئے, مطلب آئی نیور ایکسپیکٹڈ. سر رمضان ٹرانسمیشن میں بڑا فرق ہوتا ہے. حساب لگائیں. انہوں نے ٹرانسمیشن کیا, انہوں نے اتنی غور سے دیکھا, اتنی ابھی رمضان ختم ہوئے 5 دن ہوئے, سارا مہینہ آپ نے 5-5 گھنٹے ٹرانسمیشن کیے. میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو پہچاننا چاہیے. اور آپ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو مطلب میں اس پہ ٹویٹ کر دیتا. کتنے ڈفرینٹ لگ رہے ہیں اس میں. چھپا نہیں, ہبا کا ہے. ہاں بریک کا ٹائم ہوا, پروگرام ختم ہو گیا. کیا بریک کا ٹائم ہوا, تو یہ والا مقابلہ انہوں نے جیت دیا. 3-2 سے ہو گیا مقابلہ, بہت قریب آ گیا. چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے. خواتین و حضرات, یہاں کا مقابلہ کون جیتے آپ کو اندازہ ہو ہی جاؤ گا. کل 2 میچز اس کی پریڈکشن دے لیں تاکہ ایسے سے پریڈکشن ٹیبل کی بھی صورتحال دیکھیں. کل پشاور کا میچ ہے پنڈی سے, ملتان کا میچ ہے اسلام آباد سے. سر پشاور ورسز پنڈی کون جیتے گا؟ پشاور. اور ملتان ورسز اسلام آباد؟ ملتان. سر پشاور ورسز پنڈی؟ پشاور. اور ملتان ورسز اسلام آباد؟ آئی تھنک اسلام آباد. آلرائٹ سر, کون سی ٹیم ہے سر ابھی میں نے دوہرائی ہے. پشاور ورسز پنڈی, پنڈی جیتے گی. ملتان ورسز اسلام آباد, اس میں ملتان پیک کرا. تھینک یو ویری مچ سر. ٹھیک ہے جی باسط بھائی. میچ کس کا ہے یار کیا ہو رہا ہے سر؟ یار اب یہاں دیکھ کے بتا رہا ہوں. بتائیں بھائی, بتائیں. اسلام آباد ہاں اور پنڈی. ٹھیک ہے بھائی, بتائیں بھائی. پنڈی سے ڈر لگتا ہے. پنڈی سے ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے. ہاں پشاور اور ملتان. پشاور اور ملتان. جی بھائی جان. پنڈی اور اسلام آباد. پنڈی اور اسلام آباد. چلو دیکھتے ہیں. سو کل یہ ہوگا کہ کل تمام ٹیموں کا ایک ایک میچ مکمل ہو جائے گا. تو کل پی ایس ایل کا بھی آپ کو پوائنٹ ٹیبل دکھائیں گے اور یہاں کا پوائنٹ ٹیبل بھی دکھائیں گے کہ کون کہاں تک پہنچا ہے. وہ تو ابھی بتا دیں. تھینک یو سو ویری مچ فار ٹائم. بہت بہت شکریہ. بہت ساری تالیاں سبھی بھائی کے لیے, بہت ساری دعائیں. سر وہ شعر تو مقابلے کا تھا, آپ چاہیں تو جاتے تھے بھی کوئی شعر سنا, یا وہ ایک ہی تو نہیں تھا؟ نہیں اور تھے, لیکن وہ نکالنا پڑے گا. پھر نکالنا نہیں آپ کو پھر ایسا. باسط بھائی کی نظر کروں گا. جاتے جاتے آپ انہوں نے سنانا تھا, مجھے منع کیا تھا. آپ کی اجازت ہے؟ انہوں نے کہا تھا آپ نے نہیں سنانا, میری طرف کرنا ہے, میں سناؤں گا. سر 10 سیکنڈ آپ کو شعر سنائیں. چلو میں باسط بھائی کی نظر کروں گا. ارشاد. مشہور ماشاءاللہ ہمارے پلیئر, ہمارے ہیرو. جی جی جی. کہ کھونا ہے تو میری بلا سے میری جان کھو. اوکے. کھونا ہے تو میری بلا سے میری جان کھو. ہاں صرف باسط بھائی کے لیے.
شکر ہے کہ پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کل کے میچز کا کیا رزلٹ نکلتا ہے. سمی بھائی بہت بہت شکریہ. زندگی سے تو کل ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. پاکستان زندہ باد.